बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। यह प्रोग्राम कैपिटल व्यू और मैं हूं आपकी मेज़बान मदीहा आबिद अली। नाज़रीन, आज वफाकी काबीना का अहम इजलास हुआ है और ये इजलास वज़ीर आज़म मियां मोहम्मद शहबाज शरीफ की ज़ेर सदारत हुआ है, जिसमें 3 अहम अमूर हैं उसे ज़ेर बहस लाया गया, जिसमें पाकिस्तान का मुआशी इस्तेहकाम है, दहशतगर्दी का ख़ात्मा है, जबकि अहम नुकता ये था कि जो पाकिस्तान का जोहरी प्रोग्राम है उसे ज़ेर बहस लाया गया है। वज़ीर आज़म ने यह कहा है कि दहशतगर्दी के मुकम्मल ख़ात्मे तक पाकिस्तान में जो मुआशी इस्तेहकाम है वो नहीं आ सकता है। दूसरी जानिब उन्होंने कहा है कि पाकिस्तान का जो जोहरी प्रोग्राम है उसके ऊपर किसी भी किस्म का कॉम्प्रोमाइज़ नहीं किया जा सकता है। जोहरी प्रोग्राम पाकिस्तान के अवाम को बहुत अजीज़ है और ये भी कहा गया है कि पाकिस्तान का जो जोहरी प्रोग्राम है ये जाहरियत के लिए नहीं है, बल्कि ये प्रोग्राम अपने दिफा के लिए बनाया गया है, लिहाजा अमरीकी पाबंदियों का इसके ऊपर कोई जवाब नहीं बनता है। आइए प्रोग्राम का आगाज़ करते हैं और इसी के ऊपर आज हम गुफ्तगू करते हैं। हमारे साथ तशरीफ़ रखें रशीद साफ़ी साहब, आपको हम प्रोग्राम में खुशामदीद कहते हैं। उन्हीं के साथ तशरीफ़ रखती हैं शलीला अमार साहिबा, डॉक्टर फ़ारूक आदिल साहब और हमारे साथ मौजूद हैं मलिक मंजूर अहमद साहब। साफ़ी साहब, आपसे हम प्रोग्राम का आगाज़ करते हैं। पहला सवाल आपकी जानिब, दफ़ाई प्रोग्राम पाकिस्तान का ये क्या है, और दूसरा ये है कि जो आलमी क़ुव्वतें हैं उनके मकासद क्या हैं इस जोहरी प्रोग्राम के ख़िलाफ़? शुक्रिया मदीहा। पाकिस्तान का दिफाई प्रोग्राम 70 की दहाई में उस वक्त पाकिस्तान को इसका आगाज़ करना पड़ा जब इलाकाई सतह पर भारत की जारहियत हद से ज़्यादा बढ़ी और अददी तौर पर भारत का पड़ला कई बुनियादों पे भारी रहा। तो फिर पाकिस्तान ने ज़रूरी समझा कि अपने एटमी प्रोग्राम को दिफाई सलाहियत हासिल करके भारत की जारहियत का रास्ता रोके। और पाकिस्तान से कबल ही भारत ने जब एटमी धमाके की तो फिर पाकिस्तान के पास कोई दूसरा रास्ता था ही नहीं, इसलिए पाकिस्तान ने भी अपने आप को जोहरी ताकत ज़ाहिर किया। और 1998 में आप जानती है कि नवाज शरीफ साहब की सरबराही में ये प्रोग्राम जो है आलमी तवज्जो का मरकज़ बना और पाकिस्तान जोहरी मुल्क के तौर पर पूरी दुनिया के नक्शे पे उभरा। आज जो वज़ीर आज़म साहब ने बात की है इसकी तकरार जो है ज़ुल्फ़िकार अली भुट्टो से लेकर जो वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ साहब है, सब यही बात कहते रहे हैं कि पाकिस्तान के जोहरी प्रोग्राम का मकसद किसी तौर भी जारहियत या इश्तियाल नहीं है, बल्कि सिर्फ़ और सिर्फ अपने दिफा को यकीनी बनाने के लिए और ख़ित्ते में भारत की वजह से ताकत का जो तवाज़ुन बिगड़ा हुआ है और भारत के सर पर हर वक्त जो जंग का सौदा सवार होते हैं, जंगी जुनून में जो वो मुब्तला रहता है, तो पाकिस्तान के पास एटमी प्रोग्राम के ज़रिए अपने दिफा के अलावा दूसरा कोई रास्ता नहीं बचता। अब जो अमरीकी हुकूमत की तरफ से ये पाबंदियाँ जो पाकिस्तान के 4 मुख्तलिफ़ कंपनियों पे जो पाबंदियाँ आयद की गई, ये पहला मौका नहीं है। इससे पहले 1979 में जिमी कार्टर का ज़माना हो या उसके बाद जितने भी अमरीकी से दूर आए हैं, तो भारतीय लॉबी और भारतीय मक्कारी की वजह से हमेशा पाकिस्तान का पुरम जोहरी प्रोग्राम दुनिया भर खुसूसन अमेरिका और भारत के आंखों में हर वक्त कटकता रहता है। पाकिस्तान जिस तरह आज आपने अपने इब्तिदाइये में कहा कि वज़ीर आज़म साहब ने बिल्कुल ये बात खुल के कही कि पाकिस्तान के जोहरी प्रोग्राम का मकसद इश्तियाल नहीं बल्कि सिर्फ अपने दिफा को यकीनी बनाना है। ये पाबंदियाँ बिल्कुल बिलाजवाज़ है, लेकिन दफ्तर ख़ारजा ने ये बात बिल्कुल वाज़ेह कर दी है कि अमेरिका के इन पाबंदियों से पाकिस्तान के दिफाई प्रोग्राम बशमूल जो हमारे जोहरी प्रोग्राम है इस पर कोई फ़र्क नहीं पड़ने वाला। पाकिस्तान एक कामिल और दुनिया भर में रिकग्नाइज जोहरी मुल्क है और अल्हम्दुलिल्लाह अफ़वाज पाकिस्तान और इनसे मुंसलिक जो बाकी इदारे हैं उन्होंने पाकिस्तान के दिफा को बैरूनी जारहियत के हवाले से बिल्कुल जिसको आप कह सकते हैं कि नाकाबिल तस्खीर बना दिया है। तो इसलिए ये ज़ाहिर है आलमी सतह पे इस किस्म की पाबंदी के असरात तो ज़रूर सामने आते हैं, लेकिन हमारा जोहरी प्रोग्राम और स्पेशली जो हमारा बैलिस्टिक प्रोग्राम है, मिसाइल प्रोग्राम है, वो दुनिया के माने हुए प्रोग्रामों में एक है, जिसका
مقصد تو سب سے پہلی بات یہ ہے کہ پرامن ہے، لیکن اس کے ساتھ ساتھ اس کی صلاحیت اتنی زیادہ مستحکم اور اتنی زیادہ زود اثر اور پر اثر ہے کہ ہمارے ارد گرد جتنی بھی ہماری دشمن قوتیں ہیں ان کو یہ پروگرام ہضم نہیں ہوتا۔ پاکستان کے دفاعی ادارے ہو، پاکستان کی سرکاری حکومتیں ہو، چاہے جس کی بھی حکومت ہو۔ آج وزیر اعظم صاحب نے یہ بھی بڑی اچھی بات کہی کہ یہ جوہری پروگرام اس حکومت کا پروگرام نہیں ہے، یہ پاکستان کے 24-25 کروڑ عوام کا پروگرام ہے، اس لیے اس پہ کوئی حکومت، کوئی ادارہ، کوئی سیاسی جماعت چاہے وہ اقتدار میں ہو یا اقتدار سے باہر ہو سمجھوتا کر ہی نہیں سکتا۔ اور وزیر اعظم صاحب نے اس بات کی بار بار یقین دہانی بھی کروائی ہے کہ پاکستان کا جو پروگرام ایک تو محفوظ جوہری پروگرام محفوظ ہاتھوں میں ہے، دوسرا اس حوالے سے کوئی بھی دباؤ قبول نہیں کیا جائے گا۔ پاکستان این پی سی جیسے اور باقی جو جوہری ادارے جو معاہدے ہیں، پاکستان کسی بڑے معاہدے کا سگنیٹری نہیں ہے، لیکن اس کے باوجود پاکستان عالمی برادری کا کہ ان کے موقف کا، ان کے جو اعتراضات ہے یا ان کی جو تشویش ہے اس کو قدر کی نگاہ سے دیکھتا ہے، اور پاکستان نے ہر موقع پر عالمی اداروں اسپیشلی IEE جیسے ادارے جو ہے ان کو مطمئن رکھا ہے، اور امریکہ کی یہ جو حالیہ پابندیاں جو انہوں نے پاکستانی کمپنیوں پہ عائد کی ہے میری نظر میں بالکل بلا جواز ہے۔ ٹھیک ہے شہیلہ صاحبہ، جو وزیر اعظم نے امریکی پابندیوں پر دو ٹوک پیغام دیا ہے، آپ اس کے بارے میں کیا کہیں گی؟ شکریہ مدیحہ۔ بات یہ ہے کہ پاکستان کا جو جوہری پروگرام ہے اس کے اوپر پاکستان کا موقف ہمیشہ سے بڑا دو ٹوک رہا ہے۔ اگر ماضی میں بھی دیکھیں تو ذوالفقار علی بھٹو نے یہ پروگرام جب سٹارٹ کیا تھا اور اس وقت دوسری بیرونی قوتیں جو تھی، عالمی قوتیں، ان کی طرف سے پریشر آیا تھا، لیکن اس پروگرام کو جاری رکھا گیا اور پھر وقتاً فوقتاً اس کو جاری رکھا جاتا رہا، چاہے وہ مارشل لا کی حکومتیں تھیں یا سول حکومتیں تھیں۔ جب 1998 کے اندر انڈیا نے دھماکے کیے تھے تو اس وقت جو پرائم منسٹر تھے نواز شریف صاحب، ان کے اوپر بہت زیادہ دباؤ تھا، بلکہ امریکہ کی طرف سے ان کو کہا گیا تھا کہ آپ $5 بلین لے لیں لیکن آپ یہ دھماکے مت کریں، لیکن انہوں نے وہ دھماکے کیے، جس کی وجہ سے آج ہمیں خطے میں ایک بیلنس نظر آتا ہے۔ ورنہ جو اس وقت انڈیا کا ایک رویہ تھا بہت جارحانہ ہو چکا ہوا تھا اور ان کو ایسا لگتا تھا جیسے پاکستان کو بس ہم اب ہضم کر جائیں گے، لیکن اس دھماکوں کے بعد پھر ان کا رویہ جو تھا وہ چینج ہوا اور پرائم منسٹر جو انڈیا کے تھے واجپئی، وہ چل پاکستان آئے تھے اور پاکستان کو مینار پاکستان میں گئے، جس سے یہ انہوں نے یہ ثبوت دیا کہ پاکستان کو انہوں نے اتنے سالوں کے بعد ریکگنائز کر لیا کہ ہاں پاکستان کی ایک شناخت ہے، اور اس کی وجہ یہی ہمارا جوہری پروگرام ہے۔ ابھی جو امریکہ کی طرف سے جو پابندیاں لگائی گئی ہیں، وزیر اعظم صاحب نے بالکل صحیح بات کی کہ یہ بلا جواز ہے، اور یہ پاکستانی عوام جو ہے وہ اس کا نیوکلیر جو ہماری جو نیوکلیر پاور ہے اس کے ساتھ ایک اٹیچمنٹ ہے، صرف پاکستان کی نہیں بلکہ جو دوسرے اسلامی ممالک ہیں، سعودی عرب ہو گیا، دوسرے ملک ہو گیا، وہ بھی پاکستان کے جوہری پروگرام کو ہمیشہ اپنا پروگرام سمجھتے ہیں، اور جس وقت پاکستان پہ ایٹمی دھماکے کرنے پہ پابندیاں لگی تھی اس وقت بھی سعودی عرب وغیرہ کی طرف سے ہمیں کافی زیادہ سپورٹ کیا گیا تھا۔ تو یہ ہماری یہاں پہ آنے والی ہر حکومت کا ایک دو ٹوک موقف اس کے اوپر رہا ہے۔ وزیر اعظم صاحب نے بہت اچھا کیا کہ ایک پیغام دیا ہے کہ بھئی دیکھیں ہم کسی جارحیت کے لیے تو یہ کام کر نہیں رہے ہیں، ہمارے خطے میں جو طاقت کا توازن ہے اس کو قائم رکھنے کے لیے یہ پروگرام بڑا ضروری ہے۔ یا تو ہم ہمارے جو مقاصد ہوں کوئی منفی ہوں یا ہم کسی ملک کے خلاف اس کو استعمال کرنا چاہے، ایسا کچھ بھی نہیں ہے، کیونکہ ایک ہمارے ہمسائے میں ایک ایسا ملک ہے جس کا شروع سے ایک جارحانہ رویہ رہا ہے پاکستان کی طرف، اور دو جنگیں بھی ہم ان کے ساتھ لڑ چکے ہوئے ہیں۔ تو وہ جب انہوں نے اس پہ اوپر کام کرنا شروع کیا تو پاکستان کے لیے ضروری ہو گیا تھا کہ وہ خطے میں توازن کے لیے اس کے اوپر کام کرے۔ اب ظاہر ہے وہ جو عالمی طاقتیں ہیں وہ ان کی دوسری طرف جو ہے معاملات ہوتے ہیں، وہ ان کے ساتھ ان کی لابنگ ان کی ہوتی ہے، تو اس وجہ سے وہ پاکستان کے اوپر پریشر رکھنا چاہتے ہیں کیونکہ ان کو اپنے کچھ تحفظات ہوں گے، لیکن جو ہماری حکومت ہے انہوں نے ہر موقع کے اوپر اپنی خارجہ پالیسی کے ذریعے ان کے تحفظات کو دور کرنے کی کوشش کی ہے اور ان کو بتانے کی کوشش کی ہے کہ بھئی ہم اس ایٹمی پروگرام سے پیچھے نہیں ہٹ سکتے، ایٹمی پروگرام کا دفاع ہمیں کرنا آتا ہے اور ہمیں بھی اس کا استعمال بھی آتا ہے کہ ہم نے اس کو کس مقصد کے لیے بنایا ہوا ہے۔ تو یہ وزیر اعظم کا جو آج موقف تھا اس نے پاکستانی قوم کا جو موقف ہے نا اس کا اعادہ کیا ہے کہ پاکستانی قوم کیا سوچتی ہے جوہری پروگرام کے بارے میں،
اور وزیر اعظم نے بتا دیا کہ جی ہماری عوام ہمارے ساتھ ہے اور میں اپنی پاکستانی عوام کی نمائندگی کرتے ہوئے بتا رہا ہوں کہ آپ کی پابندیاں بلا جواز ہیں اور ہم اپنے جوہری پروگرام کے ساتھ کھڑے ہیں. ٹھیک ہے ڈاکٹر صاحب، کیونکہ اس آج کے اجلاس میں دوسری بھی چیزوں کے اوپر گفتگو ہوئی ہے. وزیر اعظم نے دہشت گردی کو اور دہشت گردی کا کہا ہے کہ جب معاشی استحکام نہیں آ سکتا جب تک دہشت گردی ختم نہیں ہو جاتی. کیا وجہ ہے کہ پوری ریاست مل کر زور لگاتی ہے لیکن دہشت گردی کا خاتمہ ابھی تک ممکن نہیں ہو پاتا ہے؟ اچھا دیکھیں، یہ بڑا پیچیدہ سا سوال ہے. اس کی جڑیں پاکستان کے اندر بھی ہیں اور پاکستان کے باہر بھی ہیں. اور اب یہ دیکھیے، کل کی بات ہے کہ مغربی قوتوں نے پاکستان کی جو دہشت گردی کے خلاف جنگ ہے، اس کی کامیابیاں ہیں، ان کو سراہا ہے. لیکن اس کے ساتھ ہی انہوں نے ایک ڈنڈی بھی ماری کہ اگر آپ ان کو کرب کرنے کے لیے ان دہشت گردی کو کچھ اقدامات کرتے ہیں تو ان پہ تنقید کر دی. تو یہ جو مغربی طاقتیں ہیں ان کا یعنی دو عملی ہے اور ایسا یعنی رویہ ہے جو بڑا غیر منصفانہ ہے، انجسٹ ہے. تو اس کی ایک وجہ تو یہ ہے. دوسری وجہ یہ ہے کہ پاکستان کے اندر بدقسمتی سے کچھ قوتیں ایسی ہیں جو اس دہشت گردی کو اپنے لیے ہتھیار کے طور پر استعمال کرتی ہیں. میں نام نہیں لینا چاہتا. اس وقت حکومت اور پی ٹی آئی کے درمیان مذاکرات ہو رہے ہیں اور کسی نتیجے پر پہنچنے کی کوشش کی جا رہی ہے. لیکن کیا یہ حقیقت نہیں ہے کہ دہشت گردوں کو پی ٹی آئی اپنی حکومت کے دوران میں 40-50 ہزار دہشت گردوں کو لا کے اس نے بسایا خیبر پختونخوا میں. اور اس وقت اس زمانے سے لے کر اب تک جو ٹیررزم ہو رہا ہے اس کی ذمہ دار وہ ٹیررسٹ ہیں جن کو لا کے بسایا گیا اور ان کو لا کے بسانے والی یہ حکومت تھی. اس وقت بھی صوبائی حکومت جو پی ٹی آئی کی ہے وہ ان کی سرپرستی کرتی ہے. اگر افغان کونسل جنرل جو ہے پاکستان کے قومی شاعر کی، قومی ترانے کی توہین کرتا ہے تو علی امین گنڈا پور صاحب جو ہیں وہ ان کی حمایت میں کھڑے ہو جاتے ہیں، کمر بستہ ہو جاتے ہیں. اور اسی طرح سے ان کو اپنے بھائی اور فلاں ٹیررسٹوں کی میں بات کر رہا ہوں وہ قرار دیتے ہیں. تو دراصل یہ ایک طرز عمل ہے اپنے سیاسی مقاصد کے لیے اس کو یعنی اس کی سپورٹ کرنے کا. بظاہر وہ ٹیررزم کے خلاف بات کرتے ہیں لیکن جو ٹیررزم ہو رہا ہے خیبر پختونخوا میں کیا اقدامات انہوں نے کیے ہیں. یعنی شام کے بعد خیبر پختونخوا میں کوئی ریٹ نہیں ہوتی. یہ جو ان کے قومی اسمبلی کے رکن ہیں شیر افضل مروت، انہوں نے ابھی کیا کہا جب مذاکرات کے لیے انہوں نے بات کہی قومی اسمبلی میں، جس کے جواب میں پھر سارے ہمارے وزراء، وزیر دفاع اور باقی اور سرانا ثناء اللہ وغیرہ نے بات کی. اس موقع میں اس نے کیا کہا؟ اس نے یہ کہا کہ میں اپنے حلقے میں نہیں جا سکتا. حلقے میں اس لیے نہیں جا سکتا کیونکہ وہاں دہشت گردوں کا کنٹرول ہے. تو خود پی ٹی آئی کے اندر سے اس کو تسلیم کیا جاتا ہے لیکن کوئی بتائے نا کہ خیبر پختونخوا میں دہشت گردی کا کنٹرول کرنے کے لیے اس حکومت نے، اس حکومت کے سربراہ نے کیا کیا. اور خود اس کا ہوم ٹاؤن جو ہے وزیر اعلیٰ کا، وہاں بھی بار بار مولانا فضل الرحمان کہہ چکے ہیں کہ مغرب کے بعد وہاں کوئی ریٹ نہیں ہوتی صوبائی حکومت کی. اور ریٹ کس کی ہوتی ہے؟ دہشت گردوں کی ہوتی ہے. بچے اغوا ہو رہے ہیں، ایکسٹورشن ہو رہی ہے، بھتے لیے جا رہے ہیں، قتل کیے جا رہے ہیں، دھماکے ہو رہے ہیں اور اس کی سپورٹ ہے. اس کے علاوہ بھی بعض کارنر ہمارے یہاں موجود ہیں جن کی طرف سے اس کی سپورٹ کی جاتی ہے اور جب ان کے خلاف کارروائی کی جاتی ہے دہشت گردوں میں تو ان کے سپورٹ میں ہمارے لوگ مختلف انداز میں کھڑے ہو جاتے ہیں. یہ بدقسمتی کی بات ہے. یہ اب کم از کم 30-35 برس گزر جانے کے بعد اور اس دہشت گردی کا مزہ چکھ لینے کے بعد 1000 جانیں اپنے مسلح افواج کی، پولیس کی، عوام کی اور دیگر لوگوں کی قربان کرنے کے بعد بھی اگر کسی کی آنکھ نہیں کھلتی تو اس کا مطلب یہ ہے کہ اس سے زیادہ بدقسمت اور بے بصیرت کوئی نہیں. ایک جملہ میں آپ سے اجازت چاہتا ہوں ایٹمی پروگرام پہ ذکر کرنے کی. ایٹمی پروگرام کے بارے میں یہ کہا جاتا ہے، بلکہ اس پاکستان کے بارے میں بعض لوگ یہ پروپیگنڈا کرتے ہیں کہ اس کی کوئی ایک سمت نہیں ہے. اس کی کامیابی اور ناکامی کی بھی بات کی جاتی ہے اور یہ بھی کہا جاتا ہے کہ قومی اتحاد نہیں ہے. میں ایک ہی سانس میں 2 باتیں کر رہا ہوں. لیکن یہ دیکھیے یہ ایٹمی پروگرام ایسا ہے جس پر پوری قوم کا اتفاق ہے اور یہ اتفاق کل ہمارے 2 بڑوں کی ملاقات کے دوران
سامنے آ گیا ہے. اور میں آپ کو یہ بتاؤں کہ پاکستان میں کوئی کسی ایک کارنر سے اور کسی ایک مکتبہ فکر سے ایسی آواز اس کے خلاف نہیں اٹھے گی. تو یہ بات مغربی طاقتوں کو سمجھ لینی چاہیے کہ وہ انڈیا کی محبت میں، چین کی دشمنی میں اور اپنے مفادات کی خاطر وہ پاکستان کا اس طرح سے بازو مروڑ نہیں ٹھیک ہے ملک صاحب، آپ کو کیا لگتا ہے کہ پاکستان کے ایٹمی پروگرام کے اوپر پاکستان کا بازو مروڑنے کی کوشش کیوں کی جاتی ہے؟ جی بہت شکریہ. دیکھیں پاکستان کا جو ایٹمی پروگرام ہے پاکستان کی سالمیت، پاکستان کے دفاع کو ناقابل تسخیر بنانے میں اور جو ہماری ٹیریٹوریل انٹیگریٹی ہے اس کو برقرار رکھنے میں اس پروگرام کا ایک کلیدی کردار ہے. پاکستان کی جتنی بھی سیاسی حکومتیں آئی ہیں، قائدین آئی ہیں، وزرائے اعظم ہیں، صدر ہیں، ہمارے آرمی چیف ہے، عسکری قیادت ہے، ان تمام نے اپنے اپنے ادوار میں اس پروگرام کو آگے بڑھانے کے حوالے سے گراں قدر خدمات انجام دی ہیں. جس طرح میرے تمام کولیگ نے جو باتیں کی میں ان کو انڈورس کرتا ہوں کہ اس پروگرام پہ مکمل اتفاق رہا ہے اور پاکستان کے جو 25 کروڑ عوام ہیں ان کے جذبات کی عکاسی کی آج پرائم منسٹر شہباز شریف صاحب نے کہ اس پروگرام پہ کوئی سمجھوتا نہیں ہو سکتا. دیکھیں پاکستان کے جو اینٹی فورسز ہیں، پاکستان کے جو دشمن ہیں وہ شروع سے اس پروگرام کے خلاف ہیں. لیکن دیکھیں یہ جو سیف گارڈ ہے، بین الاقوامی جو انٹرنیشنل اٹامک انرجی کمیشن ہے یا دیگر جتنے بھی ادارے ہیں ان کے ساتھ ہمیشہ پاکستان نے بہت زیادہ تعاون کیا اور بین الاقوامی برادری نے اس بات کو تسلیم کیا ہے کہ جو پرامن مقاصد ہیں ان کے لیے یہ جو جوہری پروگرام ہے وہ بہت اہمیت کا حامل ہے. اور اسی وجہ سے ہم دیکھ سکتے ہیں کہ خطے میں پائیدار امن اور استحکام کے لیے اور خاص کر جو بیلنس آف پاور اس خطے میں اس کو سسٹین کرنے کے حوالے سے اس پروگرام نے ہمیشہ بہت اہم کردار ادا کیا. تو میں سمجھتا ہوں کہ اس پروگرام کے خلاف ماضی میں بھی جتنی کنسپائریسی کی گئی ہیں، سازشیں کی گئی ہیں، وہ مکمل طور پہ ناکامی سے دوچار ہوئی. اور اب بھی جو امریکہ نے بلا جواز قسم کی پابندی عائد کرنے کا جو فیصلہ کیا ہے بالکل پاکستانی قوم اس کو مکمل مسترد کرتی ہے اور ہماری سیاسی عسکری قیادت بلکہ تمام ہماری جو اپوزیشن ہے، تمام سیاسی فریقین ہیں، اسٹیک ہولڈرز ہیں، وہ اس بات پہ متفق ہیں کہ اس پروگرام کے خلاف کوئی بھی جو پابندی ہے ان کو قبول نہیں کیا جائے گا اور ان کا جو ہے مقابلہ کیا جائے گا. پاکستان نے ہمیشہ آپ دیکھیں جو خطے میں پائیدار امن اور استحکام اس کے لیے جو پاکستان کے سیکریفائسز ہیں بہت زیادہ ہیں. پاکستان تو شروع سے عدم مداخلت کی پالیسی پہ کاربند رہا ہے. ہمارا جو پڑوسی ملک ہے بھارت، اس نے ہمیشہ اس پروگرام کے خلاف کنسپیریسی کی ہیں اور بین الاقوامی وہ ادارے اور وہ ممالک جو جن کی آنکھوں میں یہ پروگرام کھٹکتا ہے ان کے ساتھ مل کر ہمیشہ اس پروگرام کو سبوتاژ کرنے کی کوشش کی اور آج تک وہ کامیاب نہیں ہے. تو میں سمجھتا ہوں کہ آگے بھی یہ پروگرام بڑھتا رہے گا اور اس پروگرام کے ذریعے آپ دیکھ سکتے ہیں کہ جو ہمارے نیوکلیئر ہمارے جو پروگرام ہے وہ آگے بڑھ رہا ہے. توانائی کے مقاصد کے حوالے سے آپ دیکھیں پاکستان کی جو معیشت ہے اس میں اس کا ایک اہم کردار ہے اور اس کے ذریعے ہماری جو توانائی کی بڑھتی ضروریات ہیں اس پروگرام کے ذریعے ہم اس کو پورا کر رہے ہیں. تو میں سمجھتا ہوں کہ اس حوالے سے آج جو میسیج دیا پرائم منسٹر نے پوری قوم اس کو انڈورس کرتی ہے اور یہ انہوں نے بہت ایک بروقت بیان دیا اور بین الاقوامی برادری کو انہوں نے باور کرایا کہ ہمارا جو سٹیٹڈ پالیسی ہے ہماری اس پہ ہم کاربند ہیں اور آئندہ بھی اس پہ کاربند رہیں گے. ٹھیک ہے، آپ کا پوائنٹ آ چکا ہے. ناظرین اب ہم اپنے دوسرے ٹاپک کی جانب بڑھیں گے. حکومت اور اپوزیشن کے درمیان جو مذاکرات کا آغاز ہو گیا ہے یہ نہایت خوش آئند ہے اور ایک اور اچھی خبر یہ بھی ہے کہ بانی پی ٹی آئی کا بھی اس کے اوپر بیان آیا ہے. بانی پی ٹی آئی نے صاحبزادہ حامد رضا کی بطور ترجمان جو مذاکرتی کمیٹی کی منظوری ہے وہ دے دی ہے. تو ہم اسی کے اوپر اپنی گفتگو کریں گے. اس کا جو دوسرا سیشن ہے وہ 2 جنوری کو ہوگا. رشید ثاقب صاحب، یہ 2 جنوری کو اب دوسرا سیشن ہوگا. اب سب سے پہلے ہم نے بات یہ کرنی ہے جو کہ بانی پی ٹی آئی کا بیان آیا ہے، آپ اس کو کیسا دیکھتے ہیں؟ مدیحہ دیکھیں جو بیان اڈیالہ جیل کی طرف سے آیا ہے بواسطہ بیرسٹر گور صاحب، اس قسم کے بیانات پہلے بھی آتے رہے لیکن بدقسمتی سے اڈیالہ میں جو رہنے والی شخصیت ہے ان کے سٹانس میں ہم نے وہ استحکام نہیں دیکھا ہے. تو اللہ کرے کہ ابھی جو پیغام انہوں نے بھجوایا ہے اس پہ وہ قائم رہے. ایک دن وہ کسی کو نامزد کرتے، دوسری دن ان سے پھر لا تعلقی کا اظہار کرتے ہیں. لیکن جو بیرسٹر گور صاحب کی آپ نے اگر پوری بات سنی ہو تو اس میں یہ بات سوچنے والی ہے کہ ان کے بانی چیئرمین صاحب جو ہے وہ چاہتے ہیں کہ مذاکرات کے لیے کوئی ٹائم فریم ہو.
تو یہ تو ایک ایسی شرط ہے میرے خیال میں ٹائم فریم تو اس حوالے سے تب ہی ہوگا جب آپ مذاکرات کے میز پہ بیٹھیں گے، جب آپ کے مطالبات سارے سامنے آئیں گے کہ اس میں کون سی باتیں منوائی جا سکتی ہے، کون سی باتیں نہیں منوائی جا سکتی. تو میرے خیال میں ہم یہی کہیں گے بزبان وزیر اعظم صاحب، جو انہوں نے آج کابینہ کے اجلاس کے دوران بھی بات کہی کہ وہ چاہتے ہیں کہ مذاکرات کامیاب ہو، لیکن ٹریک ریکارڈ دوسری جانب کی ایسی ہے کہ ان کے سیاسی فیصلوں میں استحکام نہیں رہتا، وہ دائمی فیصلے نہیں کر پاتے، اور وقت کے ساتھ ساتھ جیسے ہی ان کو اپنی کوئی فائدہ سیاسی نظر نہیں آتا تو یہ جماعت جن کو سامنا ہے، جن کا پالا پڑا ہے حکومت کا، جن سے پالا پڑا ہے، یہ جماعت ہمیشہ ہی سے مشکلات کا شکار ہے. تنظیم ان کی کمزور ہے، ایک ہی شخصیت کے گرد تمام فیصلے گھومتے ہیں. اب حامد رضا صاحب تو کیا ان کی میرے خیال میں اچھی بات ہے کہ بیرسٹر گور صاحب کہہ رہے ہیں کہ ان کے ایز اے نیگوشیٹر وہ پی ٹی آئی کی نمائندگی کریں گے، لیکن جو پی ٹی آئی کے آلریڈی نامزد اور جو اہم رہنما ہے ان کی بات کو اکثر وقت نہیں دی جاتی. خود بیرسٹر گور صاحب بے بس ہو جاتے ہیں، وزیر اعلیٰ گنڈاپور صاحب کی کوئی اہمیت نہیں رہتی، اسد قیصر صاحب بھی کئی معاملات میں ان کے پر جل جاتے ہیں. تو ہم تمام صورتحال کا اگر جائزہ لیں تو وزیر اعظم صاحب نے بالکل درست اندازہ لگایا ہے کہ مذاکرات ایک مشکل عمل ہے، اور اس کے نتائج جو ہے اس کے بارے میں ہم دعا ہی کر سکتے ہیں کہ یہ نتائج پاکستان کے لیے، پاکستان کے جمہور کے لیے، پاکستان کی سیاست کے لیے نتائج بہتر سامنے آئے. لیکن ظاہری طور پر ہمیں پی ٹی آئی کا جو ان کا رویہ ہے وہ اس طرح نہیں لگتا کہ جو حکومت کی خواہش ہے اور جو 25 کروڑ عوام کی خواہش ہے کہ پاکستان میں مکمل سیاسی استحکام ہو، وہ منزل ابھی بہت دور ہے میری نظر میں. ٹھیک ہے شنیلا صاحبہ، بانی پی ٹی آئی کے بیان کے مطابق جو مثبت پیش رفت ہوگی اگر مذاکرات میں، تبھی یہ جو سول نافرمانی ہے اس سے پیچھے ہٹا جائے گا. اس پہ آپ کا کیا کہنا ہے؟ دیکھیے پہلی بات تو یہ ہے کہ بانی پی ٹی آئی جو ہے ایسی سول نافرمانی کی کال پہلے بھی ماضی میں دے چکے ہیں اور اس کے اوپر ناکام ہو چکے ہیں. اس کے علاوہ جب سے وہ آئینی طور پہ اقتدار سے نکلے ہیں انہوں نے بہت سے دھرنے دیے ہیں، احتجاج کیے ہیں، اور ان کے تمام احتجاج جو ہیں وہ ناکام ہوئے ہیں. جو انہوں نے یلغار کیا وفاق کے اوپر، کبھی آرمی چیف کی تقرری روکنے کے لیے، کبھی الیکشن کے لیے، وہ سارے بھی ان کے ناکام ہوئے ہیں. اس کے بعد سے جب سے یہ حکومت بنی ہے تب سے بھی ہم دیکھ چکے ہیں کہ وہ کتنی دفعہ انہوں نے وفاق کے اوپر جو ہے وہ اٹیک کروایا ہے خیبر پختونخوا کی حکومت کے ذریعے. تو ابھی جو ان کی کال تھی وہ بھی ایک فائنل کال تھی کہ بس جی یہ فائنل کال ہے اور بس ہم ہٹیں گے نہیں، ڈی چوک سے ہم بیٹھ گئے ہیں جب تک کہ بانی پی ٹی آئی جیل سے نہیں رہا ہوں گے، لیکن وہ فائنل کال بھی مس کال ہو گئی. تو سول نافرمانی کی جو تحریک ہے اس کے بارے میں پہلے تو یہ دیکھیں کہ کب سے اس کے بارے میں دھمکیاں دے رہے ہیں نا، کہ کبھی وہ علیمہ خان کے ذریعے آتا ہے کہ اتوار تک ہمارے نہیں مانے جائیں گے مطالبات تو ہم سول نافرمانی کی تحریک چلا دیں گے، اور اتوار سے ایک دن پہلے ہی جو 9 مئی کے ملزمان ہیں وہ مجرم ہو گئے، ان کو سزائیں ہو گئی، ان کا ٹرائل ہو گیا. بار بار نہیں 9 مئی کی تو بات کرتے ہیں کہ جو 9 مئی ہے، جو 26 نومبر ہے، اس کے اوپر جو جوڈیشل کمیشن بنا دیا جائے، جبکہ اور اسی کو لے کے یہ سول نافرمانی کی بھی کال دے رہے تھے. اس کے اوپر تو سزائیں ہو گئی ہیں لوگوں کو. تو سول نافرمانی کی جو کال واپس لینے اگر کچھ اس کو نظر آ رہی ہوتی نا، ان کو امید ہوتی کہ کوئی کامیابی ہوگی یا کچھ اس کا رزلٹ نکلے گا، تو کبھی بھی مذاکرات کی طرف نہ آتے. مذاکرات میں آ کے بیٹھنے کی وجہ ہی یہی ہے کہ ان کی وہ جو تمام اٹیمپٹ تھی سسٹم کو ڈی ریل کرنے کی، وہ ناکام ہو چکی ہوئی ہیں. تو اب ان کو نظر آ رہا ہے کہ کچھ ہم جا کے بیٹھ جائیں حکومت کے پاس، شاید ہمیں کوئی کنسیشن مل جائے. کیونکہ پہلے تو ایک ہی بیان ان کی طرف سے آتا تھا نا کہ ہم نے جی صرف اسٹیبلشمنٹ سے بات کرنی ہے، حکومت کے ساتھ اپنے مذاکرات کرنے نہیں ہیں. اور اسٹیبلشمنٹ کی طرف سے ان کو ہمیشہ میسج دیا جاتا کہ جی آپ سیاسی جماعتوں کی طرف جائیں، آپ حکومت کی طرف جائیں، ہم آپ سے بات نہیں کریں گے. تو اب وہ آ چکے ہیں حکومت کے پاس مذاکرات کرنے کے لیے. تو بہتر یہ ہے کہ ابھی بھی وہ جو ایک دھمکی امیز اپنا لہجہ بنا رہے ہیں کہ جی ہمارے مطالبات مان لیے جائیں یا مذاکرات میں کوئی پیش رفت ہوگی تو میں سول نافرمانی کی کال جو ہے وہ واپس لے لوں گا. پہلی بات تو یہ ہے کہ کال ابھی تک آپ نے دی نہیں گئی، آپ نے سول نافرمانی کی تحریک ابھی تک سٹارٹ ہی نہیں کی ہے، تو اس کے بارے میں تو آپ ابھی کچھ کہہ بھی نہیں سکتے کہ
उसका कौन सा रिजल्ट होगा जिसकी बुनियाद पे हुकूमत डर गई होगी। तो हुकूमत तो आपको पहले दिन से कह रही थी कि मुज़ाकरात करें, आके टेबल के ऊपर बैठे, पार्लियामेंट में आए, पार्लियामेंट में आएंगे वहीं से रास्ता निकलेगा। तो चले ठीक है, इनको समझ आ गई है, लेकिन बानी पीटीआई में एबिलिटी है कि वो किसी भी चीज़ को किसी भी वक्त सबूताज कर सकते हैं, अपनी डेस्परेशन में या फ्रस्ट्रेशन में। उनकी पार्टी के अंदर कुछ लोग हैं जो चाहते हैं कि मुज़ाकरात हो और हम सियासी धारे के अंदर आए, क्योंकि हर वक्त इंतशार और एहतजाज की जो पॉलिसी होती है ना, वो आपकी सियासत के लिए भी नुकसानदेह होती है, और अगर आपको कोई फायदा होने वाला होता है वो भी खत्म हो जाता है। तो शायद उन लोगों की वजह से कोई बानी पीटीआई ने ये बात मानी है और वो वापस चाह रहे हैं कि मुज़ाकरात की तरफ आए। तो बेहतर ये होगा कि मुज़ाकरात की तरफ आए, ये धमकियां छोड़ें, ये कंडीशन लगाना छोड़ें, जाके बैठे तो सही। और कल जो राना सनाउल्लाह साहब भी ये बात कर रहे थे कि इनकी 100% बातें नहीं मानी जा सकती, लेकिन कहीं ना कहीं हुकूमत भी लचक दिखाएगी, कहीं ना कहीं इनको भी लचक दिखानी चाहिए अगर ये चाहते हैं कि मुल्क के जो सियासत है इसके अंदर इनका भी कोई कंट्रीब्यूशन हो जाए। वरना फिर अगर इन्होंने वो जो अपनी इंतशार वाली पॉलिसी अपनानी है तो उसका अंजाम ये देख चुके हुए। 9 मई हो गया, उसके बाद 26 नवंबर हो गया, अभी तक ये 9 मई के ऊपर सफाइयां पेश करते फिर रहे थे, अब इसके साथ 26 नवंबर भी इनके पास हो चुका है। तो मजीद ऐसे किसी भी एडवेंचर से बचने से बेहतर है कि बानी पीटीआई जरा थोड़ी सी अपनी जुबान को कंट्रोल करें और जो टीम उनकी मुज़ाकरात कर रही है उनको मुज़ाकरात करने दें। ठीक है डॉक्टर साहब, साथ ही साथ बानी पीटीआई ने यह भी कहा है कि सिविलियंस का अगर मिलिट्री ट्रायल होगा तो आलमी दबाव तो आएगा, इसके ऊपर आप क्या कहेंगे? अच्छा देखिए ना, ये जो दबाव जिसको कहा जा रहा है दरअसल पीटीआई की लॉबिंग है, एक बात। दूसरी बात ये है कि यहाँ हमारे यहाँ गुज़श्ता 40-45 बरस से जब से बानी पीटीआई की सियासत में तरफ रुझान सामने आया, उस वक्त से जो हमारे बाखबर लोग थे वो ख़बर दे रहे थे कि ये एक वेंचर हमारे यहाँ होने जा रहा है जिसके बड़े ख़तरनाक मकासद हैं। ये किसने बताया? पाकिस्तान के सबसे मोतबर आदमी हकीम मोहम्मद सईद ने बताया, और बताया कि किन मकासद की तरह से किन मकासद के लिए इन्हें लॉन्च किया जा रहा है। और फिर हमारे एक बहुत बाखबर सहाफ़ी मजीद निज़ामी साहब मरहूम ने ये बात कही, फिर डॉक्टर इसरार अहमद ने ये बात कही, और इसके अलावा बहुत बाखबर लोग ये जानते थे कि ये इसकी कहाँ से हिलाई जा रही हैं डोरें और इसके मकासद क्या हैं। तो आप ये देखिए कि जब कभी इनको ज़रूरत पेश आती है पीटीआई को और बानी पीटीआई को, किन कॉर्नर से आवाज़ उठती है। आप देखिएगा कि जो ज्यूज़ की तरफ जिनका रुझान होता है, पार्लियामेंटेरियंस का, अमेरिका के, उनकी तरफ से आवाज़ उठती है, और उनको कौन दबाव डालता है या उनके लिए कौन ये काम करता है। बैठे भी है गोल्डस्मिथ फैमिली लंदन में, तो वो ये काम करते हैं। तो ये चीज़ें तो मौजूद हैं। असल बात ये है, अब हो क्या रहा है? हो ये रहा है, कोशिश ये की जा रही है पाकिस्तान के अवाम की तरफ से भी और सियासतदानों की तरफ से भी, ओके एक वेंचर हो गया, लेकिन अब ज़रूरत, ये सारे लोग जो पीटीआई के अंदर हैं तो पाकिस्तानी ना, और बानी पीटीआई भी पाकिस्तानी है, तो अब वो ज़मीन के साथ वफादारी का भी इज़हार करें, जो गलतियां हो गई हैं उनको रिकग्नाइज करें और उनकी इस्लाह करें। ठीक है। उनको धक्का दे के बाहर फेंकने की बजाय उन्हें अपने करीब करके उनकी इस्लाह की कोशिश की जा रही है। तो ये हमारे अंदर से हो रहा है। इस वक्त मुज़ाकरात का मतलब भी यही है, और हम ये नहीं चाहते कि हम अपने लोगों को उठा के बाहर फेंक दें। हम ये चाहते हैं कि कोई बात नहीं, गलती सबसे हो जाती है, हो गई, अब उस गलती को रेक्टिफाई करें, वापस आएँ और पाकिस्तान की दिफा, उसकी सलामती, उसके इस्तेहकाम, उसकी मईशत की मजबूती, उसके लिए काम करें। ऐसा ना हो कि मईशत बेहतरी की तरफ जाने लगे, आप धक्का दे के उसे खाई में गिरा दें, जैसे कि पीटीआई के लोग हमेशा करते हैं। ठीक है डॉक्टर साहब, यहाँ पे प्रोग्राम में एक छोटी सी ब्रेक लेंगे और ब्रेक के बाद वापस आएंगे।
अहमद, आपकी खाला आई है बेटे, बाहर आके सलाम कर लो। अभी नहीं मम्मा। अहमद बेटा, क्या हम कुछ बात कर सकते हैं? बेटा वी हैव नोटिस आजकल आप बहुत ज़्यादा गेमिंग कर रहे हो। आई नो इट्स एक्साइटिंग बट हम परेशान हैं। इट्स अफेक्टिंग यू, आपका मूड, आपकी नींद, आपका होमवर्क सब डिस्टर्ब हो रहे हैं। मैं खेलता रहता हूँ, मुझे इतना मजा आता है कि मुझे टाइम का पता ही नहीं चलता। ओके, तो हम कुछ और फन प्लान कर लेते हैं। लाइक व्हाट? हाउ अबाउट आइसक्रीम एंड मूवी नाइट? यस, ओके। अपने बच्चों को इंटरनेट से मुतल्लिका बातचीत के अमल में शामिल करें और उनके लिए ऑनलाइन पेरेंटल कंट्रोल्स सेट करें ताकि उससे मुमकिना नुकसानदेह स्क्रीन टाइम कम हो और आप अपने बच्चों की ज़हनी सेहत का तहफ़्फ़ुज़ भी यकीनी बना सकें। दुरुस्त हर वक्त बार वक्त। जी नाज़रीन, ब्रेक के बाद आपको दोबारा से खुशामदीद कहते हैं। ब्रेक से कबल हम बात कर रहे थे हुकूमत और अपोजिशन के दरमियान जो मुज़ाकरात हो रहे हैं, इनके मुमकिना नताइज और समरात क्या हो सकते हैं। मलिक साहब, आपकी जानिब बढ़ेंगे। आप क्या समझते हैं कि इनके मुमकिना नताइज क्या हो सकते हैं और मुमकिना असरात क्या हो सकते हैं? जी बहुत शुक्रिया। देखें, सियासत में जो जमूद है और जो डेडलॉक है वो कभी नहीं होना चाहिए। सियासत तो मुकालमे और डायलॉग का नाम है और जो भी पॉलिटिकल जो मैच्योर पॉलिटिशियन है वो मुज़ाकरात से राय फरार इख्तियार नहीं करते। मौजूदा हुकूमत ने शुरू से मुज़ाकरात की हमेशा तायद की है, लेकिन PTI की जो रवायती हट दर्मी है, जो इंतशार और जलाओ घिराओ और यलगार वाली जो पॉलिसी है, उससे ख़ुद PTI की क़यादत को ये एहसास हो गया है कि उनको जो पॉलिटिकल डैमेज है वो नाकाबिल तलाफ़ी हुआ है। एक तो वो पॉलिटिकली आइसोलेट हुई हैं और ये जो धरना की उनकी सियासत है, वफाक पे चढ़ाई की है, सिविल फरमानी है, जितने उनके हथकड्डे हैं वो बुरी तरह नाकाम हुई है। अब देखें ना कि 26 नवंबर वाला देख लें, 9 मई वाला देख लें, अभी तक इस पे वो एक डिफेंस की वो पोजीशन में उसका दिफा नहीं कर सकते। तो इस सारी सूरत हाल में इस बात का उनको मेरा ख्याल अब इतराक हो गया है कि बादल नखास्ता जिस तरह भी है, लेकिन हुकूमत के साथ उनको मुज़ाकरात करने पड़ेंगे। तो ये एक अच्छी पेशरफ्त है कि इस वक्त जो सियासी स्टेक होल्डर्स हैं कम से कम वो मुज़ाकराती टेबल पर बैठ के हैं, जिसका अब दूसरा जो दौर है वो 2 जनवरी को होगा। उम्मीद रखनी चाहिए और सियासी मुबसरीन ये समझते हैं कि पाकिस्तान जिस सियासी अदम इस्तेकाम और सियासी पॉलिटिकल पोलराइजेशन का शिकार है, उसमें बातचीत के ज़रिए मसाइल को हल किया जा सकता है। अगर आप मुज़ाकरात को मशरूत करेंगे, पेश की शराइत लगाएंगे और इस तरह के मुतालबात करेंगे कि जिनका यानी कि कोई हल नहीं, कि अगर आप 26वीं तरमीम को कहें ये रिवर्स करें, ये करें, वो करें, फ़लाँ को रिहा कर दें, जो अदालतों के मामलात हैं उसको इधर लें, तो फिर तो बातचीत यकीनी बात है कि उसमें कोई मुस्बत नतीजा नहीं निकलेगा। और फ़रीक़ैन को, जिस तरह मेरे तमाम कुलीग, मैं तमाम को इंडोर्स करता हूँ जो उन्होंने पॉइंट ऑफ व्यू दिया है कि दोनों अतराफ से फ्लेक्सिबिलिटी का जो इजहार है, जो लचक है वो दिखानी पड़ेगी। अगर फ्लेक्सिबिलिटी दोनों फ़रीक़ैन नहीं दिखाते, यकीनी बात है कि ये बातचीत है फिर डेडलॉक का शिकार हो जाएगी और ये जो बातचीत है किसी मंतकी नतीजे पर नहीं पहुँचेगी। इस वक्त देखें पाकिस्तान को जो इक़्तिसादी और मुआशी बहरान का सामना है और जियो पॉलिटिकल जो भी सिचुएशन है, जिस तरह बैन अक़वामी मामलात हैं, जिस तरह ये अमरीकी पाबंदियों की हम बात कर रहे हैं और अफ़गानिस्तान की सूरत हाल है, दीगर मामलात हैं, तो देखें पाकिस्तान में जो लॉ एंड ऑर्डर सिक्योरिटी की सूरत हाल है, तमाम सूरत हाल को देखते हुए जिस तरह हुकूमत मुआशी बहाली के इक़दाम कर रही है, ये उस वक्त तक भी नतीजा खेज नहीं हो सकता हुकूमती इक़दाम जब सियासी अदम इस्तेकाम होगा, क्योंकि सियासी जो अदम इस्तेकाम है वो मुआशी अदम इस्तेकाम का पेशखैमा साबित होता है। अगर बैरूनी इन्वेस्टमेंट को आगे बढ़ाना है, लोगों को रिलीफ देना है, इक़्तिसादी और मुआशी समरात ट्रिकल डाउन लोगों तक पहुँचाने हैं, तो उसके लिए बहुत ज़रूरी है कि ये जो जलाओ घिराओ वाली सियासत है, अब इनफ एंड इनफ हुकूमत को भी अपनी रेट को बहाल करना होगा। और जिस तरह हुकूमत ने 26 नवंबर को देखा है कि लोगों के तहफ़्फ़ुज़ के लिए हुकूमती रेट अमल में आई है और उस पर हुकूमती मशीनरी ने बिल्कुल दिखाया कि इस तरह के मामलात आगे नहीं चलेंगे। तो मैं समझता हूँ कि PTI की जो क़यादत है मौजूदा,
اس کو ایک تو یہ کہ اپنی صفوں میں بھی اتحاد رکھنا ہوگا، جس طرح وہ آپس میں تقسیم کا شکار ہیں اور ان کے مختلف بیانیے سامنے آتے ہیں، تو اس وجہ سے بھی مذاکراتی عمل سبتاز ہو سکتا ہے۔ تو ایک تو یہ ہے کہ پی ٹی آئی کی جو بھی موجودہ قیادت ہے، ان کی جو کمیٹی ہے، ان کو بھی سنجیدہ طرز عمل دکھانا ہوگا، اور اس طرح کی جو دھمکی آمیز بیانات ہیں اور اس طرح کے جو حکومت کو گرانے کی باتیں کہ جناب حکومت کو گرا دیں اور یہ کر دیں اور وہ کر دیں، اور آپ ذرا والا وہ جو باہر سے ریمیٹنسز ہیں وہ نہ بھیجے، یہ نہ کرے، وہ کرے، اس طرح کی صورتحال میں ظاہر ہے کہ جو سفر کرے گی وہ پاکستان کی عوام کرے گی۔ تو یہ اب امید کی جانی چاہیے کہ ایک بات چیت کا جو آغاز ہوا ہے، اللہ کرے اس کا اچھا ایک نتیجہ نکلے اور ایک پولیٹیکل سٹیبلٹی جو ہے اس کو عملی طور پہ پائے تکمیل تک پہنچایا جائے۔ ٹھیک ہے ثاقب صاحب، اس وقت جیسے کہ ملک صاحب نے کہا کہ اگر کوئی سفر کرے گا تو پاکستان کی عوام سفر کرے گی، سب سے اہم مدعا ابھی پاکستان کی عوام کے لیے ہی معاشی استحکام لانا ہے، تو سنجیدگی آپ کو دونوں جانب سے نظر آ رہی ہے کہ سیاسی استحکام کے لیے کام کریں دونوں جانب کے جو لوگ ہیں؟ مدیحہ، آپ نے بہت مشکل سوال پوچھ لیا ہے۔ دیکھیں، دوسری جانب آپ کو کہاں سنجیدگی نظر آتی ہے؟ وہ تو آپ عوامی مسائل کے حوالے سے بات کر رہی ہے، ان کی سنجیدگی کا محور صرف ایک ہی ہے، اور چونکہ مذاکراتی عمل جاری ہے اور ہم نہیں چاہتے کہ سرکاری ٹیلی ویژن پہ بیٹھ کے کوئی ایسی بات کرے جس سے کوئی بدمزگی پھیلے، لیکن سنجیدگی کا ہمیشہ سے فقدان رہا۔ آج جب وزیر اعظم صاحب کابینہ کے اجلاس سے خطاب کر رہے تھے تو کرم ایجنسی میں جو وہاں پہ جو خون بہہ رہا ہے، اس حوالے سے بڑی وضاحت سے وزیر اعظم صاحب نے نہ صرف تعزیت کی اس واقعے پہ، اور یہ کہا کہ اگر صوبائی حکومت اپنی چوٹی اور جھوٹی ہناؤ کے لیے اسلام آباد پہ حملہ آور نہ ہوتی نومبر کے درمیان، تو کرم ایجنسی میں اس قدر زیادہ خون ناحق نہ بہتا۔ تو یہ تو آپ عوامی مسائل اور معاشی استحکام کی بات کر رہے، سیاسی استحکام کی بات کر رہی ہے۔ جب کسی کا دل اس پہ نہیں پسیجتا کہ خون بہہ رہا ہے اور وہاں کی صوبائی حکومت اسلام آباد پہ چڑھائی کی سیاست اور ایک شخصیت کی ذات کے لیے اور ان کی انا کے لیے اسلام آباد پہ حملہ آور ہو، تو اس جماعت سے یہ توقع لگانا تو بہت مشکل بات ہے، لیکن ہم ان کے راہ راست پہ آنے کی دعائی کر سکتے ہیں۔ اور ابھی حالیہ دنوں میں جو پیش رفت ہوئی ہے کہ کم از کم وہ لوگ مذاکرات کے میز پہ آئے ہیں، ان کی کمیٹی کمزور ہی صحیح، ان کی کمیٹی بے اختیار ہی صحیح، لیکن ایک آغاز تو ہو چکا ہے۔ تو اس سٹیج پہ آپ کے سوال کا جواب اگر میں نہ ہی دوں تو بہتر ہوگا، لیکن ایک مثبت آغاز ہوا ہے، اللہ کرے کہ یہ مثبت طرز عمل اس جماعت کی طرف سے جاری رہے۔ شنیلا، آپ کے پاس ہے اس سوال کا جواب؟ نہیں، دیکھیں، میں تو بہت دفعہ اس کے اوپر بات کر چکی ہوئی ہوں کہ پی ٹی آئی کا مطمع نظر عوامی مسائل کبھی رہے ہی بھی نہیں ہیں۔ اگر ہم ان کی صوبائی حکومت کو دیکھ لیں تو کل بھی میں جب بات کر رہی تھی کہ جب دھرنا ہو رہا تھا 2014 کا اور خیبر پختونخوا میں سیلاب آیا ہوا تھا، تو یہاں پہ وزیر اعلیٰ جو تھے کنٹینر پہ ٹھمکے لگا رہے تھے۔ اس کے بعد جو بانی پی ٹی آئی کی اپنی حکومت دیکھیں، وہ عوام کا ہمیشہ سے دیکھیں ایک بہت بڑا مسئلہ رہتا ہے مہنگائی۔ عوام ہمیشہ یہ چاہتے ہیں کہ جو ہماری اشیاء ضرورت ہے وہ سستی ہونی چاہیے، غریب کی پہنچ میں ہونے چاہیے، جبکہ جو بانی پی ٹی آئی تھی وہ کہتے ہوتے تھے میں انڈے، ٹماٹر، آلو کی قیمتیں جاننے کے لیے نہیں آیا ہوں، نہ ہی میں اس کو کم کرنے کے لیے آیا ہوں، میں تو ایک قوم بنانے کے لیے آیا ہوں۔ اور جیسی قوم انہوں نے بنائی ہے وہ سب نے دیکھ لیا، فتنہ، انتشار اور توڑ پھوڑ کے اوپر صرف یقین، فساد کے اوپر یقین رکھنے والی ہے۔ تو انہوں نے اس وقت بھی کوئی کام نہیں کیا، انڈے کٹے، مرغی بچھڑے والی وہ اکانومی کی پالیسیز لے کے آئے تھے جس سے کہ عوام کی کیا وہ خدمت کرنا چاہ رہے تھے، یا لنگر خانے کھول لیے تھے جہاں پہ ان کو ایک پلیٹ سالن اور روٹی دے کے وہ اپنا بہت بڑا فخریہ کارنامہ بتا رہے تھے۔ اس کے بعد اگر اقتدار سے نکل جاتے ہیں اور دوسری کوئی حکومت آتی ہے، وہ کام کرنا چاہتی ہے، اس کو کام نہیں کرنے دیتے ہیں۔ ہمارے ملک کے اندر دوسرے ممالک کے سربراہان مملکت آتے ہیں، وہ یہاں پہ انویسٹمنٹ کرنے کے لیے آتے ہیں۔ یہ جب آئے ہوئے تھے بیلاروس کے صدر، یہاں پہ کیا انہوں نے کیپٹل کے اوپر حملہ کروا دیا، وہ خیبر پختونخوا کی حکومت کے ذریعے۔ یہ بھی نہیں سوچا کہ وہ ایک ملک کا سربراہ یہاں پہ آئے ہوئے ہیں، وہ یہاں پہ انویسٹمنٹ کرنا چاہتے ہیں، وہ انویسٹمنٹ کی اپرچونٹیز دیکھنا چاہتے ہیں، انہوں نے یہ کام کر دیا۔ جب یہاں پہ
वो ईसीओ समिट होने लगा था, उसके ऊपर भी इनको मसला हो रहा था, और एससीओ समिट के ऊपर कि क्यों होने दिया पाकिस्तान के अंदर, क्यों रूस के वज़ीर आज़म यहाँ पे आ गए, क्यों चाइना के वज़ीर आज़म यहाँ पे आ गए। बानी पीटीआई अपनी पार्टी से ये सवाल करते थे कि आपने एससीओ समिट को रोका क्यों नहीं है। तो इनके मसले नहीं है अवामी मसाइल, इनके मसले सिर्फ फितना फसाद और इंतशार फैलाना। ठीक है डॉक्टर साहब, अली अमीन गंडापुर हो गए, उमर अयूब साहब हो गए, हामिद खान साहब हो गए, सलमान अकरम राजा साहब हो गए, ये नहीं थे इस काबीना के इस इजलास में, तो संजीदगी का आलम नजर आया फिर आपको, अगर इस नुक्ते से हम देखें? अच्छा, आप कहते हैं ना कि जो ज़ाहिरी बात है उस पर जाना चाहिए। अगर कोई बात ये कोई कह देता है कि हमारा मसला ये था, तो संजीदा लोग उसको मान लेते हैं। मसलन उस मौके पर ये कहा गया जब ये लोग नहीं आए, जी फ़लाँ कोर्ट में था, फ़लाँ बांग्लादेश में था, फ़लाँ काबीना के इजलास में था, ओके फ़ाइन, हमने मान लिया। लेकिन मेरा सवाल दूसरा है, जी जी, क्या सदर ममलिकत के मनसब पर फायज होने वाला शख्स, उसको हम ज़िम्मेदार तसव्वुर करें या ना करें? मेरी मिसाल या मैं जो ज़िक्र करना चाहता हूँ आरिफ अलवी साहब का है। आरिफ अलवी साहब ने इन मुज़ाकरात के शुरू हो जाने के बाद क्या कहा है? उन्होंने कहा है कि मुज़ाकरात तो उन्हीं से होंगे जिनके पास ताकत है और जो फैसले कर सकते हैं। क्या कहना चाहते हैं वो? कहना बेसिकली साबिक सदर ममलिकत जो पीटीआई का रहनुमा है, वो मुज़ाकरात को सबूताज करने की कोशिश कर रहा है। एक बात, जो खैबर पख्तूनख्वा का वज़ीर आला है, उसने क्या कहा? उसने कहा जी मैं हुकूमत से मुज़ाकरात नहीं करना चाहता, मैं इसके हक़ में नहीं हूँ, और मेरा नाम कमेटी से वापस ले लिया जाए, और उसने माज़रत कर ली जी मैं कमेटी में नहीं बैठूँ। अब ज़रा आप इसका तज्ज़िया करें, क्या अली अमीन गंडापुर और इवन आरिफ अलवी साहब भी, जो आइन के ख़िलाफ़ रेफरेंसेस भेज दिया करते थे वज़ीर आज़म के सुप्रीम जुडिशल काउंसिल में, तो इसका मतलब ये है कि दोनों शख्सियात, इनकी कोई रीढ़ की हड्डी इनके अंदर नहीं है जो बानी पीटीआई के सामने वो खड़े रह सके। इसका मतलब ये है कि ये बानी पीटीआई अगर मुज़ाकरात का फ़ैसला कर चुके हैं तो इनमें ये ताकत नहीं है कि उसको सबूताज करें। इसका मतलब ये है कि दो अमली की पॉलिसी है, मुज़ाकरात को सबूताज भी किया जा रहा है, और एक तरफ बानी पीटीआई मुज़ाकरात से नताइज अखज़ करने की बात कर रहे हैं। ठीक है, ये फ्रॉड है, ये कौम के साथ ये फ्रॉड मत करें। अच्छा मलिक साहब, फेयरली सामने आए। ठीक है मलिक साहब, आपका क्या इसके बारे में पॉइंट है? डॉक्टर फारूक आलम साहब ने बिल्कुल दुरुस्त कहा कि पाकिस्तान के सबसे बड़े कॉन्स्टिट्यूशनल ओहदे पे फायज रहने वाला जो शख्स है, उसको इस तरह के बयानात देखकर यकीनी बात है कि वे इस मुज़ाकराती अमल को सबूताज करना चाहते हैं। पीटीआई ने हमेशा कहा जी हम तो एस्टेब्लिशमेंट से बात करें। देखिए, मौजूदा एस्टेब्लिशमेंट बिल्कुल दो टोक अल्फाज में ये बात वाज़ह कर दी कि अगर आपने बातचीत करनी है तो आप मौजूदा पॉलिटिकल जो गवर्नमेंट है, जो मुस्लिम लीग नून के साथ इत्तेहादी जमातें हैं या उनके जो कोलेशन पार्टनर है, उनके सियासी फरीकैन के साथ बातचीत करें, और सियासतदानों को सियासतदानों से बातचीत करनी चाहिए। जब आप बाहर आ कहते हैं जी कि हमें तो उन्हीं से बात करेंगे जो असल फैसला साज है, तो इसका मतलब ये है कि पीटीआई के अंदर इस वक्त जो एक तकसीम है वो बड़ी वाज़ेह है, और मुख्तलिफ उनके जो कायदीन हैं उनका एक अपना अपना बयानी है, तो इस वजह से भी उनको बहुत ज्यादा नुकसान हो रहा है। ठीक है, माजरत के साथ क्योंकि टाइम कम है तो अगले टॉपिक के ऊपर भी जाना है। मालिक साहब, आपसे एक मरतबा फिर माजरत के साथ। नाज़रीन, हमारा आज का तीसरा टॉपिक ये है कि सदर मुमलिकत आसिफ अली जरदारी से वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने ऐवान सदर में जो मुलाकात की है, ज़रा हम उसके हवाले से भी बात करते हैं। साथ ही साथ मौजूदा सूरत हाल में सदर मुमलिकत और वज़ीर आज़म की जो मुलाकात है, इसका महफूम आप कैसे बयान करेंगे? देखिए, जमहूरी पार्लिमानी निज़ाम में ये मामूल की बातें होती है, लेकिन चूँकि मुल्क की सियासी फ़िज़ा ऐसी बनी हुई है कि जब आपके प्रोग्राम में हम डिस्कस कर रहे थे कि अपोजिशन और हुकूमत के दरमियान मुज़ाकराती अमल शुरू हो रहा है, तो उसमें सदर पाकिस्तान और उनकी जमात को ऑन बोर्ड लेना, क्योंकि सदर पाकिस्तान एक बड़ी जमात के को चेयरमैन भी है, तो इस हवाले से दोनों कायदीन का मिलना इंतहाई अहम बात है। और इस हवाले से कई दीगर मामलात जो इस वक्त आपके मौजू से उसकी कोई मुनासबत नहीं है, उन पे भी डिस्कशन हुई है। लेकिन ये जो वज़ीर आज़म और सदर के दरमियान मुलाकात हुई है, तो ये जो आपके पहला मौजू है, इसका महवर ज़्यादातर यही मौजू रहा, और सदर भी चाहते हैं कि मुल्क में इस्तेहकाम हो, वज़ीर आज़म की भी यही ख्वाहिश है। तो इस लिहाज से हम कह सकते हैं कि इंतहाई अहम
मुलाकात रही। ठीक है शर्मिला साहिबा, कौमी मसाइल को हल करने के लिए तमाम स्टेक होल्डर्स को एतमाद में लेना होगा, इसमें स्टेक होल्डर्स कौन है ये बयान करेगा? देखिए, स्टेक होल्डर्स जो इस वक्त सारी जमातें पार्लियामेंट्स के अंदर बैठी हुई हैं वो सारी स्टेक होल्डर हैं, क्योंकि उनको अवाम ने चुन के यहाँ पे भेजा गया है। उसके अलावा आपके जुडिशरी भी है, आपकी इस्टेब्लिशमेंट भी है, लेकिन ज़्यादा जो फोकस है वो यही है कि तमाम सियासी जमातें जो उनको ऑन बोर्ड लिया जाए। पाकिस्तान के अंदर आपको इस्तेहकाम चाहिए, आपने पाकिस्तान से दहशत गर्दी का खात्मा करना है, तो इस वजह से ये कि जो मुज़ाकरात हो रहे हैं उसमें तमाम लोगों को ऑन बोर्ड लेके आए ताकि पाकिस्तान जो है एक डगर के ऊपर चल सके। उस वजह से ये जो मीटिंग है ये बड़ी अहम है, क्योंकि कोलिशन में बैठे हुए हैं दोनों जमातें और इनकी वक्तन फौक्तन आपस में जो मीटिंग होती रहती है वो इसीलिए होती रहती है ताकि मिल के लाहेअमल बनाए कि आगे कानून साजी भी करनी है, अपोजिशन से मुज़ाकरात भी चल रहे हैं, माशी पॉलिसीज भी लेनी है, IMF के प्रोग्राम में है, तो इस वजह से ये सारी जो मीटिंग्स है ये चलती रहती है और आपस में डिस्कशन होती रहती है। ठीक है डॉक्टर साहब। देखिए, अभी कल रात की बात है, एक बहुत बड़े सहाफ़ी और बहुत बड़े एंकर ये बता रहे थे हमें टीवी पे बैठ के कि इस हुकूमत के सदर और वज़ीर आज़म के रुख अलग अलग हैं और बिलावल भुट्टो ज़रदारी का रुख भी एक और तरफ है और इन सब के मफादात आपस में टकराते हैं। मेरा सवाल उन हमारे दोस्त से ये है कि इस स्टेटमेंट के बाद और इस मुलाकात के बाद वो जो कौम को मिस गाइड कर रहे हैं, क्या उनके पास कोई अपना डिफेंस मौजूद है या कल वो कोई नई कहानी तराशेंगे? ठीक है मलिक साहब, दोनों रहनुमाओं ने मुज़ाकरात की हिमायत करके क्या PTI के लिए कोई गुंजाइश निकाली है? देखिए, एक तो बात यह है कि जो आसिफ अली ज़रदारी साहब बड़े ज़ीरक सियासतदान हैं और उनकी जो मफाहमती सियासत हमने देखा है कई दहाइयों से वो बड़ी फ्रूटफुल रही है और वो हमेशा ये चाहते रहें कि रिकन्सिलेशन हो, मामलात को हल किया जाए, जमहूरी अक़दार को आगे बढ़ाया जाए, जमहूरियत को मुस्तकम किया जाए। तो सदर वज़ीर-ए-आज़म की मुलाकात से एक तो बड़ा वाज़ेह मैसेज गया है कि मुस्लिम लीग नून और पाकिस्तान पीपल पार्टी इत्तेहादी हैं और ये जो 5 साल मुद्दत है ये हुकूमत पूरी करेगी और इसके साथ जो पाकिस्तान पीपल पार्टी है मौजूदा हुकूमत के साथ शाना बशाना खड़ी है। तो जिस तरह डॉक्टर साहब ने कहा कि जो इख्तलाफात की बातें हैं कि ये रास्ते जुदा हो गए, इख्तलाफात पैदा हो गए, पॉइंट ऑफ नो रिटर्न पे चले गए, तो एक तो उनकी मुकम्मल तौर पे नफ़ी हो गई है कि पाकिस्तान पीपल पार्टी और मुस्लिम लीग नून जो मल्टीपल इस वक्त कसीरुल जहती चैलेंजेस हैं पाकिस्तान को दरपेश जो सूरत हाल है उसके हवाले से एक वाज़ेह कंसेंसस है और एक बड़ा वाज़ेह मैसेज दिया है कि हम सियासी शराकतदार हैं और मिल के चलेंगे और जो भी मसाइल उसको हल करने के हवाले से पॉलिटिकल कंसेंसस को आगे बढ़ाया जाएगा। ठीक है, तमाम एनालिस्ट का बहुत शुक्रिया। नाज़रीन, आज के प्रोग्राम कैपिटल व्यू से इजाज़त दीजिए, अपना ख्याल रखिए। हाफ़िज़। पाकिस्तान पाइंदाबाद।